अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक में खुश आमदेद। मैं हूँ सैयद आयशा नाज। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हारून रशीद साहब, सलमान गनी साहब, अयाज अमीर साहब और खाबर घुमन। नाजरीन, पाकिस्तानी मईशत, इसका ऊँट किस करवट बैठेगा इस बारे में तो कुछ नहीं कहा जा सकता हतमी तौर पर, लेकिन ये मईशत का ऊँट IMF के पहाड़ के नीचे आने जा रहा है। आपने आज देखा वज़ीर आज़म पाकिस्तान MD IMF से भी मिले और उन्होंने डिसाइसिव पॉलिसीज़ पर जोर दिया है। लेकिन सवाल यहाँ ये उठता है कि अगर IMF के पास जाने में ताख़ीर से काम लिया गया, कुछ सोच विचार की गई, तो अगर $6 बिलियन कर्ज हम लेने जा रहे हैं तो हजम का कम होना ही गनीमत है या शराइत में भी कुछ नरमी होगी? अयाज साहब, इस बारे में आपकी राय माशी बहरान से निमटने के सिलसिले में? नहीं, हम एक तो ये 5 महीने में ये बहस क्यों करते रहे कि हम जाएंगे नहीं जाएंगे, फलाना है। साहूकार के पास आदमी कब जाता है, बैंकों के पास कब जाता है? जब आपके पास नहीं होती, आप मजबूर होते हैं। हमारी मजबूरी है, हमने जाना है, हमारा वो हिसाब किताब जो है वो पूरा नहीं हो रहा। ये जो है हम अपने 200 मालिक के पास जा रहे हैं, उन्होंने थोड़ा थोड़ा वो दिया है, पर जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हमारे इतने नहीं हैं। जून जुलाई तक हमने $5 बिलियन एक साथ में देने हैं कर्ज और सूद की मद में। हमारे पास वो पैसे हैं नहीं। $8 बिलियन आपके स्टेट बैंक में हैं, देने हैं 5 बिलियन, वो कहाँ से आएंगे हमारे पास? तो हम मजबूर होकर जाएंगे। वो असद उमर साहब कह देते हैं कि मुश्किल वक्त टल गया है, वो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स क्राइसिस नहीं रही, हम उससे निकल आए हैं जी। वो ऐसी बातें कहते रहते हैं जिनका ना कोई सिर है ना कोई पैर है उसका। तो वो हम इतने मजबूत होते या हम इतने इनकलाबी इक़दामात खुद हम कर सकते तो हम ना जाते। मजबूरन हम जाएंगे। वो सिर्फ है कि उनकी शराइत ऐसी थी जो हमने जो है वो हम कह रहे थे कि हमने सॉफन करनी है। पर सबसे बड़ी जो चीज़ है, जो रुपए की कदर में जो कमी है, वो तो हम कर बैठे हैं जी। मेरे ख्याल बहुत सारे जो माशी एक्सपर्ट्स हैं कहते हैं कि इतनी ज़्यादा डिवैल्यूएशन की ज़रूरत ना थी, हम थोड़ा उससे कम कर सकते थे। पर इन्होंने तो बिल्कुल वो फ्लड गेट खोल के पता नहीं रुपए को कहाँ पे कर दिया है। एक ज़माने में हम दुबई या वो लंदन जो खुशकिस्मत लोग हैं जाते थे तो कैलकुलेट करते थे कि £1 या $1 खर्च किया तो कितने रुपए। अब तो इतनी नाजुक सूरत हाल हो गई है कि वो हमने हिसाब करना ही छोड़ दिया है, लगाया भी नहीं जा सकता, कि फिर तो हम कोई खरीद ही नहीं सकेंगे। तो वो बामरे मजबूरी हमें वो जाना पड़ेगा और वो करना पड़ेगा वो हमें। यानी सूरत हाल वैसी ही है जैसी 5 माह पहले अगर जाते तो शराइत भी वही हैं और हुकूमत ऑलमोस्ट सब कुछ वैसे कर भी चुकी है। बिजली गैस महंगी हो चुकी है। IMF एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन नहीं है, एक पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन है। यानी उनकी कंसिडरेशन माशी नहीं है। अब मैं कर्जा लूँगा एक बैंक से तो वो देखेगा कि मुझे कितना मुनाफा होता है। 10% पे 12% पे जो हालात होंगे उसके मतलब मुझे भाई 10 करोड़ रुपये वो देते हैं, भाई हमें 2 करोड़ रुपये बचते हैं या नहीं बचते, या 1 करोड़ बचते हैं तो वो दे देंगे। IMF इस तरह का अदारा नहीं है। IMF से जो अमेरिका कहेगा वो करेगा। तो शरात नहीं बदलेंगी ज़्यादा, चूँकि अमेरिका से को इस वक्त हमारी ज़रूरत पड़ गई है। अफ़गानिस्तान में सूरत हाल ऐसी है, वो फेस सेविंग चाहते हैं, थोड़ा सा रोल चाहते हैं और उनके मसाइल हैं। उसमें हम इस पोजीशन में हैं जोग्राफियाई जो हमारी अहमियत है उसकी वजह से जी, तो वो थोड़ी सी नरमी हो सकती है। ये एक फैक्टर है जो तब्दील हुआ। अच्छा, थोड़ी सी नरमी हो सकती है। बाकी मुज़ाकरात IMF से कौन करेगा? हमारे वज़ीर ख़ज़ाना। वो कौन है? असद उमर। असद उमर साहब को इन सेंसिटिविटीज़ का इदराक है? अभी तक तो वो कह रहे हैं कि हम समझदारी से चल रहे हैं, हम कोशिश करेंगे कि इसमें कह रहे हैं। देखें, असद उमर नहीं, ये पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में हो रहा है कि प्राइम मिनिस्टर मिले हैं हाँ जी, लेकिन मुज़ाकरात तो वीडियो कॉन्फ्रेंस होती रही है हर हफ्ते। इससे पहले प्राइम मिनिस्टर कभी नहीं मिले। बहरहाल एक अच्छी डेवलपमेंट है और आप इस बात की तायद करेंगे कि मैं मुसलसल ये कहता रहा कि ये तो निगरान हुकूमत में शमशाद अख्तर साहब फैसले कर गई थी और IMF के पास आपने जाना ही जाना था। और ये अच्छी बात है कि उससे पहले सऊदी अरब से, अबू धाबी से, चीन से आपको बैरूनी कर्जे मिल गए और हम तो शराइत उनकी पूरी कर रहे थे। जैसे अयाज साहब ने भी जिक्र किया है कि डॉलर की कीमत बढ़ गई, रुपया हमारा डीवैल्यू हो गया, तेल, पेट्रोलियम, गैस, बिजली की कीमतों में हमने इजाफा कर दिया। और वो जब मिनी बजट आया था उसमें सैकड़ों अशियाएं ज़रूरियात थी, हमने उनकी शराइत सारी पूरी की हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि मुआशी चैलेंजेस के हवाले से अबू धाबी का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है
کہ میں آپ کو پہلے بھی کہتا رہا کہ شیخ محمد بن زید اس خطے کے اندر سب سے امپورٹنٹ آدمی ہیں، اور اس کرائسس کی صورتحال سے پاکستان کو نکالنے میں ان کا ایک رول رہا ہے. جی. ماضی کی حکومت سے ان کے تعلقات اچھے نہیں تھے، جی. اور ان کے امریکن سے بھی بہت اچھے تعلقات ہیں کہ ہمارا اگر معاشی چیلنجز فیس کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو یقیناً اس سے ریلیف. لیکن بات ہے کہ ساری صورتحال کے بعد ہماری شرح نمو میں جو سستی آئی ہے، کیا اس میں تیزی آئے گی؟ اور قرضوں کا بھی ہمیں سود ادا کرنا ہے. عام آدمی کو کیا ریلیف مل سکے گی؟ جب تک عام آدمی کو ریلیف نہیں ملے گا، وہ جو جس استحکام کی پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے ضرورت ہے وہ قائم ہو سکے گا یا نہیں. بنیادی چیز یہ ہے کیونکہ لوگ بڑی ساری توقعات رکھتے ہیں اور مہنگائی کا ایک طوفان آیا ہے، لوگ اس کے بوجھ تلے دبے ہیں. کیا اس میں کوئی ریلیف پاکستان کی حکومتوں نے فراہم کر سکے گی؟ یہ سب سے امپورٹنٹ کویسچن ہے. اور امپورٹنٹ یہ بھی ہے کہ ڈیسائزو پالیسیز و خبر ہمارے وزیر اطلاعات کہتے ہیں چاہتے ہیں یہ آخری بیل آؤٹ پیکج ہو. ایسا کرنا کتنا مشکل ہوگا؟ عائشہ یہ تو وقت بتائے گا کہ یہ کتنا مشکل ہوگا، شرائط بھی بتا رہی ہیں، لیکن جو چیزیں ہمیں بظاہر نظر آ رہی ہیں، دیکھیں حکومت کے لوگوں سے ملاقات آف دا ریکرڈ آن دا ریکرڈ ہوتی رہی ہیں اس ایشو کے حوالے سے. جو تھوڑی بہت چیزیں ہمیں سمجھ آئی ہیں کہ کوشش یہی تھی ان کی کہ جتنا کم سے کم ہم آئی ایم ایف سے پیسہ لے سکیں اتنا جائیں. اور یہ بھی بڑا ایک انپریسیڈنٹڈ ہوا ہے کہ آئی ایم ایف سے پیسے ملنے سے پہلے ہی آپ کو 15 ارب ڈالر جو ہے آپ کے دوست ممالک سے ملا ہے. یہ ملکی تاریخ میں اس سے پہلے نہیں ہوا. لہٰذا آپ تھوڑی سی آپ کی پوزیشن جسے کہہ لیں بارگیننگ پوزیشن تھوڑی سی بہتر ہو گئی ہے. باقی یہ ہے کہ بیلنس آف پیمنٹس کا ایشو پچھلے دنوں یہاں پہ ایک جب فنکشن ہوا وہاں پہ بھی انہوں نے عمران خان صاحب اور اسد عمر نے یہی کہا تھا کہ ابھی ہے اور آئی ایم ایف کے پاس ان کو جانا پڑے گا. اب دیکھیں آن گراؤنڈ سچویشن یہ ہے کہ آپ نے جو سود دینا ہے، قرضے واپس کرنے ہیں، اور ساتھ میں آپ کے جو دفاعی اخراجات ہیں اس سے جو اخراجات کرنے کے بعد جو پرائمری بیلنس بنتا ہے نا آپ کو، اس سے بھی آپ 250 سے 300 ارب آپ کے اخراجات زیادہ ہیں. اب آئی ایم ایف کیا کہتا ہے؟ وہ یہ کہتا ہے کہ جی اتنا پیسہ آپ نے ہم سے لینا ہے اور بتائیں واپس کیسے کریں گے. چونکہ ہم نے ریفارمز کی نہیں ہیں اس میں ہم کیا، وہ آئی ایم ایف یہ کہے گا کہ جی ایس ٹی 17 سے 18% کر دیں، آپ کی جو گیس پرائسز بڑھ گئیں، بجلی کے پرائسز اور بڑھائیں، جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں ان کو اوپر لے کے آئیں. آلریڈی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مہنگائی جو ایک سامنے آئی ہوئی ہے اور ڈیفیکلٹ فیصلے جنہوں نے تھوڑے بہت کیے ہیں ابھی تک اس کا اثر آ رہا ہے. تو ایک جو پبلک کا ریئیکشن ہے وہ بھی سامنے آ رہا ہے. اطلاعات یہ ہیں کہ یہ جب ان کی نیگوسیشن چلیں گی، یہ مئی میں ان کا بورڈ ہوگا آئی ایم ایف کا، تب یہ فائنل ہوں گی. اور جو بھی نئی چیزیں انہوں نے حکومت نے نئے ٹیکسز یا جو لگانے ہیں وہ آئندہ سال کا جو بجٹ پیش کریں گے مئی کے آخری ہفتے یا جون کے پہلے ہفتے میں، تب یہ ہوگا. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ تھوڑی سی بہتر پوزیشن میں یہ سارے مذاکرات بارگین آسان ہوگا پاکستان کے لیے اتنا ویٹ کرنے کے بعد. لیکن امریکن انفلوئنس جس کا اشارہ ہارون صاحب نے کیا، اس کو آپ دیکھتے ہیں امپورٹنٹ فیکٹر کے طور پہ؟ نہیں، امریکہ ہمیں وہاں پہ اپوز نہیں کر رہا. اس نے یہ نہیں کہا کہ ان کو نہ دے لونز، پر انہوں نے اپنی ایڈ تو کٹ آف کی ہوئی ہے پچھلے سال سے، جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا تھا، اور جو پاکستان پہ الزام لگایا تھا کہ یہ دھوکہ باز ہیں اور ہمیں دھوکہ دیا، جو بالکل غلط بات ہے. میرے خیال وہ ان کی ایگزیجریٹڈ مبالغہ سے بھری ان کی زبان تھی، لیکن وہاں سے ہمیں کوئی امداد نہیں آ رہی. پر اگر یہ بات ہے کہ $15 بلین آ گئے ہیں جی، تو پھر آپ کیوں جا رہے ہیں آئی ایم ایف کے پاس؟ یہ میری سمجھ سے بالاتر ہے. اگر اتنے آپ کے $15 بلین تھوڑے نہیں ہوتے، $15 بلین پا کے اسٹیٹ بینک ریزروز تو $8 بلین ہیں جی، تو وہ باقی کہاں گئے؟ اور وہ جو انہوں نے جو سعودی عرب اور یو اے ای اور چائنا نے دیے وہ ڈپازٹ صرف کیے ہیں، وہ آپ خرچ نہیں سکتے ان کو، وہ بلکہ آپ ریزروز میں موجود رہیں گے. وہ کہاں سے چیز آ گئی؟ یا تو ہوتا کہ ان 5 مہینوں میں اس گورنمنٹ نے ریسورس بیس بڑھایا ہوتا، وہ یہ کر نہیں سکی. دوسری بات یہ ہے کہ کئی موضوعات جو ہیں ہم کھل کے پاکستان میں ان پہ بحث نہیں کر سکتے. دفاعی پالیسی پہ نہیں ہم کر سکتے، ہم کچھ کہیں تو نہیں، آگے وہ بات نہیں جا سکتی. باہر کی دنیا کو یہاں پہ سازگار ماحول آپ بنائیں، اس پہ بھی کھل کے آپ بات نہیں کر سکتے. 77 سے پہلے والی جو صورتحال تھی سوشل پالیسیز کے حوالے سے، وہ آپ صورتحال یہاں پہ لا سکتے ہیں. جو مشروبات پی آئی اے میں پہلے ملا کرتی تھیں
ان کا دوبارہ آپ اجرا کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں. اجرا تو دور کی بات ہے, آپ اس کے بارے میں بات بھی نہیں کر سکتے, وہ خام مخواہ کا ہے. دبئی گئے ہوئے ہیں پرائم منسٹر, دبئی کفار کا ملک ہے یا مسلمان ملک ہے؟ بالکل مسلم ہے. بالکل وہاں سے ہم نہیں سیکھتے. آپ کا پورا ایک تو محکمہ زراعت ہے, ایک محکمہ ثقافت ہے. جو محکمہ ثقافت پورا آپ کے لاہور شہر کا ہے, سلمان غنی صاحب کے شہر کا, وہ تو منتقل ہو کے دبئی جا چکا ہے. جی, فائدہ کس کا ہو رہا ہے؟ دبئی کا ہو رہا ہے. ہمارا مسئلہ مشروبات تک اچھا ٹورزم کے نہیں ہے, ایک جز ہے جو آپ نے پالیسیز 1977 کے بعد سے شروع کی تھیں جی, اور جس میں ایسی نامور جماعتیں, جماعت اسلامی اور اسلامی جمعیت طلباء کا بہت سنہری رول رہا تھا, اس ماحول سے تو یہاں پہ کوئی نہیں آئے گا. وہ تو آپ لکھ لینا کہ اگر آپ کہیں کہ راج رہے وہی, آپ کو دبئی شفٹ کرنا پڑے گا. شمشیر وہ جو ہے وہ شمشیر والے وہ جو آپ کا ہے وہ, اس کو آپ یہاں رائج رکھیں گے. یہاں کون کم بخت پاگل جو ہے یہاں لوگ آتے رہے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. اور اصل بات کا تو ذکر نہیں کر رہے. یہ دہشت گردی کی لعنت پاکستان میں کیوں ہے؟ اس سے پہلے سرمایہ کاری ہوتی رہی ہے, وہی امریکہ آپ پہ فریختہ رہا ہے. بات ہے کہ ہمیں ان ایشوز کی ذکر کرنی چاہیے, ہمیں مشروبات کے گرد نہیں گھومنا چاہیے. مشروبات کسی کا مسئلہ ہوگا, ہمارا مسئلہ نہیں ہے. پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ ہے, آپ اسے اس کے نظریاتی تشخص پہ تو بس آپ وہ نظریاتی اس کی جو ہے نا دیواروں کو آپ مضبوط کریں, اسی وجہ سے مضبوط ہے, اسی وجہ سے ہی تو مضبوط ہے. ایک اور چیز, یہ جو آپ دہشت گردی کی بات کر رہے ہیں, اس میں بھی یہ جو روشیں ہیں ان کا بہت بڑا حصہ ہے جو 1977 کے بعد سے یہاں پہ رائج ہوئیں, جو افغانستان سے مل کے آپ آئے. امریکہ کا گفٹ ہے, آپ ہمیں کھل کے بات کرنی چاہیے نا, آپ خود ہی کہتے ہیں نا. وہ ہمیں ایسا ماحول جو تھا تو وہ ساری چیزیں ملی ہوئی ہیں. ہم پھنستے رہے, ایک کاز ابھی ہم نے خود ہی اپنے لگائے ہوئے بیچ کاٹے. تھوڑا ماڈریٹ آئیڈیاز ہارون صاحب سے لے رہے تھے, کوئی درمیانی راہ تلاش کر کے دیں. یہاں رائٹسٹ لیفٹسٹ درمیان میں کوئی راہ لے کر آئیں. ٹورزم کی بھی بات ہو, انویسٹمنٹ کی بھی بات ہو, وہ جس دہائی کا بار بار تذکرہ ہوتا ہے وہ پاکستان میں واپس آئے, وہ دور, وہ خوشحالی کا جس کا بار بار وزیر اعظم حوالہ دیتے ہیں. قرض تو ہر حکومت نے لیے, لیکن وہ پاکستان کا وہ بنا نہیں سکے, اپنی زندگی بنا گئے. اب قرض ایک بار پھر لیا جا رہا ہے, تو واقعی اب کی بار پاکستان کی ترقی کے لیے کام ہوگا, اپنی جیبیں نہیں بھری جائیں گی. اس کو یقینی کون بنائے گا؟ دیکھیے, آپ ڈرائیور رکھتے ہیں یا باورچی رکھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کمپیٹنٹ ہے, کھانا پکانا جانتا ہے, گاڑی چلانا جانتا ہے. اگر وہ آنیسٹ ہے, ڈیسنٹ ہے تو بہت اچھی بات ہے, وہ بھروسہ بڑھ جاتا ہے. لیکن گاڑی ہی نہیں اگر چلانی آتی ڈرائیور کو, تو وہ بے شک تہجد گزار ہو, بڑا نیک ہو, خوش اخلاق بھی ہو, قابل اعتماد بھی, تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ ہر کوئی پہلی بار بات یہ ہے, اس میں دیکھیے اصل بات کیا ہے, وہ نظریاتی نہیں ہے. سیاست نظریاتی چیز نہیں ہے, ایکسیپشنلی سیاست نظریاتی ہوتی ہے. اچھا, بہت ریئر سچویشن میں, یعنی ابراہم لنکن تھا اور لوگ دنیا میں ایسے آئے ہیں جن کے لیے جو رومانٹک تھے, اصل چیز نظریات, مالی مفادات, ترقی برقی, اس کے نتیجے میں اس سے بے ظاہر ہے وہ نظر انداز تو نہیں کر سکتے. کل بڑا صلاح الدین کا ذکر کیا, آج میں سارا دن اس پہ سوچتا رہا کہ کیا کیا تبدیلیاں اس کے نتیجے میں مشرق و مغرب میں ہوئیں, تو وہ انبلیویبل ہے. لیکن وہ تو ایکسیپشنل ہے, عام طور پہ نہیں ہوتا ایسا. میٹیریل چیز ہے, نفع کیا ہے, نقصان کیا ہے. قوموں کے تعلقات باہمی مفادات کی بنیاد پہ ہوتے ہیں. باہر سے انویسٹمنٹ مل سکتی ہے, یس. ٹورزم بڑھ سکتا ہے, یس. اس کی یہ کنڈیشنز ہیں. اس میں نقطہ نظر کا اختلاف سکے گا, یاد صاحب کا نقطہ نظر ہو سکتا ہے ایک دوسرے سے. لیکن ہم خود کیا کر رہے ہیں بھائی؟ یہ دنیا, یہ 1801 نہیں ہے, یہ 17ویں صدی نہیں ہے, 16ویں صدی نہیں ہے. زراعت میں تو 2 تہذیبیں پروان چڑھی ہیں, صرف چین کی اور انڈیا کی. جب انڈسٹریل ریولوشن آ گیا تو اب تو انڈسٹریلائزیشن کرنی ہے. انڈسٹریلائزیشن کا دور ہے. ایوب خان کے زمانے میں ترقی ہوئی تھی, باقی اسی پیٹرن پہ اگر کسی نے کام کیا تو ہوئی. اس کے علاوہ تو نہیں کبھی ترقی, کوئی ایسی ترقی نہیں ہوئی جس کو ہم یاد رکھیں. ہمارا تو پوٹینشیل 30% کا ہے. چلو 30% تو ایک آئیڈیلزم ہے. 12%, 10%, 7%, 7-6% کیوں ہو جاتا ہے فوجی حکومت میں؟ یہ پریکٹیکل معاملات ہیں. عمران خان صاحب اس کو نہیں سمجھتے. ابھی جو ایک دیکھیے, ایک دنیا ہے جو ہمارے سامنے ہے, ایک اوپر ہے آسمان پہ, ایک زمین کے نیچے ہے جس کو ہم انڈر ورلڈ کہتے ہیں. اس میں صرف گنڈے نہیں ہوتے اور بھی بہت سارے پلیئر ہوتے ہیں. ٹھیک, 4 تو وزیر وہ بدلنا چاہتا ہے. فوج کے ساتھ اب تعلقات کی نوعیت وہ نہیں ہے, بدلنے والی ہے. اچھا,
जी खबर दे रहे हैं आप। हाँ खबर मैं दे रहा हूँ तो आप मैं एक्सप्लोर नहीं करती हूँ। ओके हारून साहब, बस इतना काफी है। ज़्यादा नहीं मैं बताऊंगा। बस महवर से हाँ तब्दीली आ रही, ठीक है। ठीक है, कर्ज तो ठीक है, कर्ज लिया जाता है। मैंने सलमान गनी साहब से कोई 2-4 महीने के बाद मांगे 10,000 रुपये मुझे दे दो, कल आपको दे दो, वो तो कोई मसला नहीं है। ठीक है, लेकिन मैं कर्ज पे जिंदगी तो नहीं गुजार सकता। अगर आप 10,000 साल पहले की दुनिया में रह रहे हैं, तवे पे रोटी पकती है, वही अंदाज़े फ़िक्र है। ज़िया-उल-हक साहब ने, मैं ज़िया-उल-हक साहब की बड़ी इज्जत करता हूँ, मेरी राय मुख्तलिफ है, लेकिन चढ़ा दिया। ठीक, वो तकरीबन बात वहीं पर आ रही है जहाँ से कनेक्ट करने की अयाज साहब कोशिश दोनों कर रहे हैं। पहलू है, बिल्कुल दोनों एक पहलू वो बड़ा सियाना आदमी था, बहुत ज़ाती तौर पे बड़ा अच्छा था। ठीक, और मतलब सियाना तो इतना था कि मुशर्रफ ने लगाए कोई 900 अफसर, ज़िया-उल-हक ने सिर्फ 90 अफसर लगाए थे सिविल लाइफ में। बेसिक अंडरस्टैंडिंग। लेकिन ये कि दुनिया को भुट्टा समझता था, वो अलग बात है, मंतक़े मज़ाहिद था। हकीकत पसंद हमें होने चाहिए, ये नहीं और है एतदाल कि हम अपने एतदाल देखिए ये बात दुरुस्त है, एतदाल पसंदी। पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी क्यों थोड़ा नहीं हो इंतजार सकी? ख़बर। देखिए बात ये कि सरमायाकारी के लिए एक माहौल होता है। पाकिस्तान में माजी के अंदर सरमायाकारी होती रही है और हमें उन अवामल की बात करनी चाहिए जिसकी वजह से सरमायाकार पाकिस्तान पे रजू नहीं करता। देखिए जब इलेक्टेड गवर्नमेंट्स बनती हैं और इलेक्टेड गवर्नमेंट्स एक प्रोग्राम के तहत आती हैं, पहले तो ये बात शायद इस वक्त कहने की नहीं है, लेकिन अगर आप तहरीक इंसाफ का मंशूर देखें और जिस मंशूर की बुनियाद पे इमरान खान साहब को पाकिस्तान के अवाम ने वोट दिए थे, वो तो रहे थे, देखे ना उस वक्त शायद उन्हें इन अवामल का नहीं, वो कहते थे मैं खुदकशी कर लूँगा, मैं IMF के पास नहीं जाऊँगा, उन्हें उस वक्त पता होना चाहिए था। आज भी मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम जो है वो हुकूमत की जिम्मेदारी है, वो अपोजिशन की जिम्मेदारी नहीं। और मैं पूरे वसूख से एक बात कहता हूँ कि ये जो बहरानी कैफियत पाकिस्तान में तारी करता है, ये हुकूमत के अंदर एक एलिमेंट है, ये वज़रा का एक ग्रुप है। आप देख लें भाई, शहबाज शरीफ साहब को आप ना बनाते, आपने खुद बनाया, अब आप इशू बना रहे हैं। NRO इशू अपोजिशन ने तो नहीं कहा, आपने बनाया। भाई कभी हुकूमतें भी बहरान तारी करती हैं, ये काम तो अपोजिशन का होता है और अपोजिशन जैसी तैसी भी है। वो नहीं कह रही, अभी ख्वाजा आसिफ का आप देखें टिकट चल रहे कि हम कंटेनर पे नहीं चढ़ेंगे। जनाब कंटेनर पे मैं तो इसलिए कहता हूँ कि अपोजिशन, खुदा ना करे कि इमरान खान साहब वाली अपोजिशन, आज की अपोजिशन वो रोल अदा करे। वो तो कहते हैं भाई आप अपना काम करें, लेकिन काम हो नहीं रहा। आज चले अच्छी खबर आई है, अबूधाबी से अच्छी खबरें आएंगी, इसलिए कि कोई बुनियादी तब्दीली किसी सतह पे जरूर आई है। देखिए माजी की हुकूमत चीन की तरफ राग़िब थी, अब ये अमेरिकन की तरफ से सम्राट शुरू हो गए। खुदा करे कि अमेरिकन सम्राट वैसे पाकिस्तान के हक में कभी रहे नहीं है। वो खबर आप क्या कहना चाह रहे हैं? आयशा, मैं तो देखें जो ज़मीनी हकायक है ना, मैं बार बार उसी तरफ आऊँगा कि पिछले जो 3 हुकूमतें मैंने यहाँ पे देखी, एज ए रिपोर्टर कवर किया है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। अभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ऊपर सबसे बड़ा इतराज़ क्या है, कोई एक ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है जिसमें शफाफियत हो, जिसमें कोई हमें नज़र नहीं आ रहा कि यार इस पे कोई किकबैक्स नहीं है, कोई कमीशन इन्वॉल्व नहीं है। जितने भी पहले इन्वेस्टर आते रहे और तब यही था कि जी इसका कट इतना लगेगा, इसका कट इतना लगेगा। इवन CPEC के प्रोजेक्ट के हवाले से अच्छे खासे शकूक व शबात हैं। मौजूदा हुकूमत का एक जो हमें पिछले 5 महीने से चीज़ें नज़र आ रही हैं, येस देयर आर सर्टन इश्यूज विच नीड्स एड्रेसल, लेकिन ये जो स्पेशली मिस गवर्नेंस और ये था ना कि ये प्रोजेक्ट लगाएं, इस पे हमें इतना कट दें, कोई मिनिस्टर उस चक्कर में नहीं जा रहा। और उसकी वजह ये है कि ऊपर से सारी की सारी मॉनिटरिंग हो रही है। ये है वो चीज़ें, मेरे नज़दीक ये है कि इससे बेहतरी आएगी और बेहतरी के चांसेस हैं, क्योंकि इन्वेस्टर को क्या चाहिए होता है, इन्वेस्टर को 2 चीज़ें चाहिए होता है कि किसी मुल्क में जाके इन्वेस्ट करता है तो उसके वहाँ पे पैसे की प्रोटेक्शन रहे और वहाँ पे उसका पैसा फले फूले, उसको मुनाफा मिले। ये अच्छा। जो 2 चीज़ें करनी है। और बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के वो हारून साहब हैं, वो बड़ी अच्छी अपॉइंटमेंट है। यहाँ पे जिन लोगों से भी बात हुई है, मेरे ख्याल में ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के हवाले से काम हो रहा है और अच्छे की उम्मीद है। बाकी वक्त बताएगा, अभी चूँकि 5 महीने हैं। ठीक है, क्या हम रिजल्ट की तवक्को में जल्दबाजी करें? हम इसी पर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, वापस आते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक टू द शो। बात हो रही है IMF से कर्ज की, तो कर्ज लेने के बाद रिफॉर्म्स जिस पर बार बार वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान भी जोर दे रहे हैं और वो ब्यूरोक्रेट्स को यकीन दिला रहे हैं पाकिस्तान में, लेकिन ब्यूरोक्रेट्स को भी यकीन नहीं आ रहा। बहुत से मामलात पर ऐसे कोई खिंचाव की सी सूरत हाल मौजूद है। तो अया साहब, कॉन्फिडेंस ब्यूरोक्रेसी का कितना ज़रूरी है जब आपने फंक्शन करना है, मुल्क को आपने दोबारा गामजन करना है तरक्की की राह पर ग्रास रूट लेवल से? सच्चे दिल से कहता हूँ, ये मुझे जो मौजू है बिल्कुल समझ नहीं आता। ब्यूरोक्रेसी की क्यों बात करते हैं? ब्यूरोक्रेसी, नौकरशाही जो है, सरकार जो है, परमानेंट सरकार पाकिस्तान की, वो बिगड़ा हुआ घोड़ा भी नहीं है, वो दूसरे कोई जानवर है जिनका शायद मैं नाम ना लूँ। ठीक है, बिगड़े हुए हैं ये। इनसे आप क्या तवक्को रख रहे हैं कि जी ये क्योंकि इनमें वो नहीं है, एतमाद नहीं आया तो काम नहीं हो रहा। और इनको तो इनकी हालत ये हो गई है, जैसे आप कहते हैं ना कि कई चीज़ें नाकाबिले इस्लाह हैं पाकिस्तान में। अच्छा, जो ब्यूरोक्रेसी का मिजाज बिगड़ चुका है, ये जो है यहाँ पे जो सानिया साहिवाल हुआ है, ये सिविलियंस ने किया था? नहीं, बिल्कुल नहीं, ब्यूरोक्रेसी ने किया था ना। चाहे कौन सी ब्यूरोक्रेसी हो, उसका रंग कौन सा भी हो, उन्हीं का है वो, असली उनका मिजाज है। आप सेक्रेटेरिएट जाके देख लें, किसी दफ्तर में जाके आप कोई काम करवाने आप जाएं तो आपको मिजाज वहाँ पे नज़र आ जाएगा। किसी ज़िले के ज़िलाई ओहदेदार के पास आप चले जाएं, वहाँ पे आ जाएगा। इनको तो एक ख़ास तरगीब से, ख़ास तरकीब से इनसे काम लेना चाहिए था, लेकिन इमरान खान बार बार वो आ रहे हैं, हम आपको एतमाद देंगे, एतमाद देंगे। इन्होंने जो 3-4 अफसर वहाँ पे अपने इर्द गिर्द वो फ्रंटियर से, KPK से बिठाए हुए हैं, उन्होंने कौन से कारनामे सर अंजाम दिए हैं? क्या हो क्या रहा है? आपने कोई अच्छी चीज करनी है पाकिस्तान में, ब्यूरोक्रेसी रेजिस्टेंस करती है, रेजिस्ट करती कर रही है अभी भी। तो ये आप क्या कह रहे हैं? इनके जो MNAs और MPAs हैं वो रो रहे हैं कि हमारी बात कोई नहीं सुनता। भाई या तो हो ना कि वो अवामी फलाह बहबूद का ऐसा काम कर रहे हों कि वो कहें नहीं जी हम MNAs MPAs की बात नहीं सुननी। इनके ज़ाती जो इनके वो जो ज़ाती वो काम है, गाड़ियाँ ज़्यादा, एक से ज़्यादा इन्होंने रखी हुई हैं, वहाँ से महकमों से नौकरें इनके घरों में वो होते हैं। जो लाहौर की ब्यूरोक्रेसी है उसे लाजमी है कि एक घर तो यहाँ हो और एक घर हमारा जो रहीमयार खान और भावलपुर में पोस्टिंग है, एक घर वहाँ पे हो। इन सारों की गाड़ियाँ वज़ीरों से ज़्यादा हैं। ये सारे इन सारों की जो है, जो वहाँ पे उन ओहदों पे है, इन डिफरेंट सोसाइटीज़ में इनके प्लॉटों का हिसाब करें तो जिनको हम मुर्दे इल्ज़ाम नहीं ठहराते कि वो जो पता नहीं वर्दी पहनते हैं क्या, उनके इतने प्लॉट होते हैं, इनके शायद उनसे ज़्यादा हों। तो कौन सी हम बात कर रहे हैं? ये फिर कहते हैं कि जी ब्यूरोक्रेसी ठीक हो जाए। इसको, ये इमरान खान की बात मुझे समझ नहीं आई। अच्छा, साथ वो हमने चेंजेस भी देखी, शायद यही वजह है कि तब्दीलियां भी की जाती रही हैं, लेकिन बेहंगम तब्दीलियां, ऑर्डर आ जाते हैं, कभी कोई बदल गया, कभी कोई बदल गया, ब्यूरोक्रेसी अपनी मनमानी कर रही है। लेकिन हारून साहब, टास्क फोर्स भी इस पर काम कर रही है, ये तब्दीली ग्रेजुअल होगी, हम इसे फौरी एक्सपेक्ट ना करें? कौन सी टास्क फोर्स काम कर रही है? आप बुनियादी तौर पे नहीं समझते, ना आपको तारीख़ का शऊर है, ना आपको सियासत का शऊर है, ना आपको एडमिनिस्ट्रेशन का शऊर है। मुझे एक बात बताइए, मैं दोहराता हूँ जो कल मैंने कहा था कि वो रिश्वत देता था सलाउद्दीन अय्यूबी हिजाज के हुक्मरान को कि अमन रहे। आप हर रोज़ मुल्क को इंस्टेबल करते हैं, डिस्टेबलाइज करते हैं। आप हर रोज़ कहते हैं बड़ी करप्शन है, चोर हैं, ठग हैं। भाई हर शख्स ये कहता है, 2-3 मोटी बातें हर आदमी, ये यहाँ पे जो कोके वाला है, सिगरेट बेचता है, चाय वाला, वो भी समझता है ये नहीं करना चाहिए। बुजदार जैसे, और वो महमूद खान है वॉलंटियर का जो जी, ऐसे वज़राए आला नहीं होते, जो वज़ीर लगाए होते ऐसे वज़ीर नहीं होते। कुछ वज़ीर अच्छे भी हैं। और ये इस तरह का शोर शराबा नहीं किया जाता। मुल्क को स्टेबल करने की ज़रूरत है। कारोबार बंद पड़ा हुआ है। एक आदमी अकील करीम डैडी एक ट्राइब है जी, उसके पास चले जाएं, उसे पूछें बिजनेस कैसे होता है, राय ले लें, मशवरा कर लें। ऐसे कराची में 40-50-30 आदमी हैं, वो ज़रा मीडिया में है, नोन है, ज़रा फ्रैंक बात करता, खुद कहते हैं ईज टू बिजनेस। मुझे सब ने समझाया, महातिर ने, फलां ने, प्रिंस मोहम्मद ने, ईज टू बिजनेस। ईज टू बिजनेस तो कोई नहीं है।
میری فیملی کی یہاں زمین ہے دریا راوی کے پار, میں وہاں کالونی بنانا چاہتا ہوں, کوئی قانونی رکاوٹ نہیں ہے. اگر میں چین میں ہوتا تو مجھے 24 گھنٹے میں, اگر نہیں تو 24 دنوں میں اجازت مل جاتی. میں نے یہاں LD میں پتہ کروں کہ 2-2.5 سال لگے گئے اور 2-4 کروڑ روپے رشوت کے دیں. سچویشن تو وہی کہ وہی ہے, کوئی بزنس نہیں کر سکتا, بلکہ بدتر ہے. اور مجھے انہوں نے کہا کہ آپ چیئرمین کے پاس چلے جائیں, وہ خاتون محترم ہیں, تو وہ کام نہیں کریں گی آپ کا, وہ ڈیلے کریں گی, اور ہر جگہ پہ ہر کام ڈیلے ہو رہا ہے. تو ان کو تو پتہ نہیں بیوروکریسی. تو میں دوبارہ کہتا ہوں, ایک بیوروکریسی جتنی مرضی بگڑی, گھوڑا بگڑا ہوا ہے تو سوار اگر ٹھیک ہے تو بگڑے ہوئے گھوڑے کو ٹھیک کر لے گا نا. بالکل ٹھیک کہا انہوں نے کہ بات یہ کہ اس گھوڑے کو لگام تو سوار نے ڈالنی ہے. اور اس سے پہلے کبھی ایسے نہیں ہوا کہ کسی پرائم منسٹر نے یہ کہا ہو کہ جی بیوروکریسی میرے ساتھ تعاون نہیں کر رہی. قائد اعظم نے 1948 میں 4 رہنما اصول بیوروکریسی کے حوالے سے دیے تھے کہ سیاسی اثر و رسوخ سے متاثر نہیں ہونا. ایک پوائنٹ میرے لیے بڑا حیرت انگیز ہے کہ انہوں نے کہا کہ حکومتیں آنی جانی چیز ہیں, آپ نے رہنا ہے اور آپ نے لمٹس کے اندر رہنا ہے. پھر ان کا کہنا تھا کہ جی سیاسی حکومتوں اور قیادتوں کی بجائے آپ نے ریاست کے مفادات دیکھنے ہیں, بے خوف و خطر فیصلے کرنے ہیں. کیا وجہ کیا ہے؟ دیکھیں آپ کو یاد ہے کہ ہم یہی پروگرام میں انہوں نے لاہور میں کہا تھا کہ مجھے ترس آتا ہے بیوروکریٹس پہ جب میں ان کی سیلریز دیکھتا ہوں. ایاز صاحب نے تو سارا معاملہ کھول کے رکھ دیا, بالکل درست کہا ہے انہوں نے. آپ ایک گاڑی کی بات کرتے ہیں, 4 گاڑیاں, 4 پلاٹ. بات یہ کہ کوئی وجہ گڑبڑ کسی سطح میں موجود ہے. اور کیا ہوا کہ حکومت بنی اور خان صاحب گورننس کی بات کر رہے تھے 4 اضلاع کے اندر, یہ چکوال, راجن پور, ڈیرہ غازی خان, بھئی آپ نے خود ہی چھیڑا ان کو. اور بات یہ کہ یہ بات درست ہے کہ وہ اسٹیٹ کے ملازم ہیں, وہ خادم ہیں, لیکن ان کی اپنی جو حکومتیں قائم ہیں, ان کی حکومتوں کے اندر کوئی نہیں کر سکتا. اور یہ جو واقعہ ہوا پرسوں میں حوالہ دے رہا تھا اس سے ٹاسک فورس کا جو بیوروکریسی کے حوالے سے تھی کہ پرائم منسٹر صاحب اس پہ کہہ رہے ہیں بے خوف و خطر آپ نے فیصلے کرنے ہیں. اگلے روز کل کیا ہوا 24 گھنٹوں کے بعد. اور میں دیکھیں بیوروکریٹ میں بھی بہت اچھے ہوں گے, میں اس شخص کا نام نہیں جانتا جو پختونخوا سے جسے ہٹایا گیا چیف سیکرٹری, مجھے قاسم ضیاء صاحب نے اور 4 لوگوں نے کہا اس سے زیادہ کمپیٹنٹ آدمی کوئی نہیں تھا. کمپیٹنٹ آدمی پھر ضد نہیں کرتا, وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے. اور لوگ پیچھے کیوں ہٹ رہے ہیں؟ دیکھیں اسی معاشرے کے اندر اچھے جرنلسٹ بھی موجود ہوں گے, اچھے جرنیل موجود ہیں, اچھے ججز موجود ہیں, اچھے جرنل موجود ہیں, اچھے پولیس افسران موجود ہیں, لیکن جب آپ سیاسی اثر و رسوخ سے ان پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کریں گے, بھگتنا حکومتوں کو پڑتا ہے. دیکھیں کرتے وہ ہیں, بھگتنا حکومتوں کو پڑتا ہے. ماضی کا حکمرانوں نے بھی بھگتا ہے اور خان صاحب کا معاملہ بھی ایکسپوز ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, لیکن بدگمانی اتنی کیوں ہے اور کس بنیاد پر ہے خاور حکومت اور بیوروکریسی کے درمیان؟ عائشہ, ایک تو پچھلے دیکھیں 20-30 سال سے جس طرح کی بیوروکریسی ہمارے سامنے آئی ہے, جس طرح اس کو نرچر کیا گیا ہے, اس پہ پہلے بھی ہم کافی دفعہ بات کر چکے ہیں کہ جو پولیٹیسائزیشن بیوروکریسی کی ہوئی ہے وہ سب کے سامنے ہے. اب حکومت ایک نئی آ گئی ہے اور نئی حکومت بالکل صحیح بات کی ایاز صاحب نے بھی اور ہارون صاحب نے بھی کہ اب سوار نیا آ گیا تو نئے سوار کو اب اس گھوڑے کو سدھانا ہے اپنی مرضی کے مطابق. جو ان سی منزل پہ آپ نے جانا ہے تو وہ ڈائریکشن آپ نے لینی ہے. اب پرابلم یہ ہوئی کہ خان صاحب جب آنے کے بعد جو بھی مسئلے مسائل تھے کہ گورننس کے حوالے سے جو انہوں نے ٹیم بلڈ کی, بدقسمتی سے میرا پہلے دن سے اس سے یہی تجزیہ ہے کہ وہ مناسب لوگ نہیں ہیں. ڈاکٹر عشرت حسین وہ کیا آپ کو دیں گے, آؤٹ آف دا باکس سلوشن ان کے پاس کون سا ہوگا؟ شہزاد ارباب صاحب وہ خود ڈی ایم جی کے آفیسر رہے ہیں. آپ دیکھیں ان کی کسی نے مجھے کہا کہ انہوں نے ڈی ایم جی کو بڑا اپنے, کیونکہ ڈی ایم جی میں رہے, سیکٹری ریٹائر ہوئے اور ان کے نزدیک یہی ایک مرتبہ ہے اعلیٰ, اور اسی وجہ سے انہوں نے اپنے بیٹے کو بھی اس میں ڈال دیا, وہ بھی ڈی ایم جی میں ہیں. ساتھ میں اب اعظم خان صاحب آپ کے پرنسپل سیکٹری ہیں. اب یہ جو بہت ایک میرے خیال میں خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں نا, جو کہ بڑی غلط بات ہے. آپ کے آئین کے مطابق 50% جو آپ کی بیوروکریسی ہے وہ پنجاب سے ہے. اب وہاں پہ ایک صوبائیت قسم کا جو ہے نا وہ ایک پرسیپشن بلڈ ہو رہی ہے کہ ہر جگہ پہ آپ نے اپنے من پسند لوگ لگانے ہیں. شہزاد ارباب صاحب نے اپنی پوری سروس کا ایک دن بھی پنجاب کے اندر نہیں گزارا, تو ان کو پنجاب کی بیوروکریسی کا کیا پتا. تو وہ ایک ڈویژنز جو پیدا ہوئی ہیں. اور سب سے اہم بات میں نے ابھی پروگرام سے آنے سے پہلے ریسرچ کی ہے کہ تمام جو پرنسپل پوزیشنز ہیں, تمام جو بڑی منسٹریز ہیں, وہاں پہ کون بیٹھا ہوا ہے؟ یہی ڈی ایم جی کے لوگ, جو نیا نام جس کا پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروسز ہے. اور کسی بھی شخص کے پاس کوئی اسپیشلائزیشن نہیں ہے. تجارت ہو, آپ نے ایف بی آر ہو, آپ کا آئی ٹی ہے, آپ میں باقی جو منسٹری چلانی ہے.
مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو تھوڑا سا اس حوالے سے سوچنا پڑے گا, کوئی اسپیشلائزیشن لانا پڑے گی, کوئی اچھے آفیسرز لانے پڑیں گے, ٹیم مناسب بلڈ کرنی پڑے گی. اسد عمر صاحب کی منسٹری کے اندر ایک ڈپارٹمنٹ جو ECC کی میٹنگز ہوتی ہے, عائشہ اندر کی سٹوری ہے کہ اس کے منٹس بھی پراپر طریقے سے نہیں لکھے جا رہے. وجہ گروپ بندی, کیونکہ آپ مناسب طریقے سے دیکھ نہیں رہے. میرے خیال میں خان صاحب جتنی جلدی اپنی ٹیم بدلیں, چاہے وزراء ہوں چاہے کوئی وزیر اعلیٰ ہو, دیکھیں حکومت میں وہ ہیں پولیٹیکل کیپٹل کنزیوم عمران خان کا ہو رہا ہے, جتنا وہ ٹائم ڈیلے کرے گا اتنا زیادہ نقصان وہ ہے. اور بالکل ہارون صاحب کی خبر درست ہے, جو بیوروکریسی لیول پہ بھی چینجز ہوں گی اور منسٹریز کے حوالے سے بھی جو پورٹ فولیوز بھی آگے پیچھے ہوں گے, کیونکہ چیزیں اب خان صاحب کو تھوڑی بہت سمجھ آنا شروع ہو گئی ہیں کہ کہاں جو کون کیا کیا کر رہا ہے اور کیا کیا ایک سمجھ آنا شروع ہو گئی, یہ خوش آئندہ. لیکن تبدیلی میں اگر تبدیلی ہی رہے گی تو پھر مستقل ہم تبدیلی ہی دیکھتے رہیں گے اور نتائج کب عوام تک پہنچیں گے, اس پر سوالیہ نشان رہے گا. واپس آتے ہیں بریک کے بعد. تھنک ٹینک میں ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے اور اب کچھ بات کریں گے سابق صدر آصف علی زرداری کی. وہ یہ کہہ رہے ہیں, تشویش کا اظہار کر رہے ہیں, وسائل کی جنگ قرار دے رہے ہیں اور سول ایویشن کا وہ کہہ رہے ہیں کہ دفتر اسلام آباد شفٹ کر رہے ہیں. ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے, نیا بنگلہ دیش نہیں بننے دیں گے. ایاز صاحب, سابق وزیر اعظم نواز شریف کی بھی بات آپ کو یاد ہوگی, ان کا کہنا تھا شیخ مجیب الرحمان کو سنا جانا چاہیے تھا. اب یہ نئے بنگلہ دیش کی بات کریں, اصل ایشو کیا ہے؟ یار ویسے بات سنیں, ان کی ہمت کی داد دینی چاہیے. مطلب کہاں سے کوڑی جو ہے وہ رلا دیتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ ایک بنگلہ دیش نہیں بننے دیں گے. مطلب اپنے آپ کو اخلاقی کس چوٹی پہ لے گئے ہیں کہ میں تو وہ دیکھ رہا ہوں, میں نے وہ نہیں کرنا. اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے کہ 18ویں ترمیم جو ہے اس پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے وہ کر کے. وہ ہم نے اس میں ذکر نہیں کیا, وہ جو ان کا اکاؤنٹنٹ وہ چیف تھا وہ اسلم مسعود, وہ وہاں سے آ گیا, لمبی چوڑی وہ وہاں بیان دے رہا ہے, سب کچھ ہے. اومنی گروپ کے بارے میں, وہ فیک بینک اکاؤنٹس کے بارے میں, وہ جو ان کی سارا کچھ جو خرچہ جات ہیں وہ کہاں سے پورے ہوتے ہیں, ملیں کتنی ہیں. یار وہ جو تعداد ملوں کی ہے, آدمی صرف 17 وہ شوگر مل یا 15 یا 14 ہوں گے تو وہی آدمی سن کے بالکل جو ہے نا وہ تھک جاتا ہے, اس کو کوئی جواب نہیں آتا. پر میرا خیال ہے کہ ان کی ہمت اور وہ جواں مردی کو داد دینا چاہیے. مجید نظامی میرے خیال مرحوم ٹھیک ہی کہتے تھے کہ مردے ہو رہے یہ کہ اتنی سال وہ جیل, تو میرے خیال واقعی مردے ہو رہے. مطلب وہ کوئی بات ہے ہی کوئی نہیں, لیکن اپنے آپ کو ہمالیہ پہ انہوں نے چڑھا دیا کہ ہم بنگلہ دیش نہیں بننے دیں گے اور یہ نہیں کرنے دیں گے اور وہ نہیں کرنے دیں گے. مطلب ہے کہ ملوں کے بارے میں پوچھا جائے, انور مجید کو اندر کیا جائے, اسلم مسعود کو سعودی عرب سے لایا جائے, تو آپ شیخ مجیب کا 6 نکاتی جو پروگرام ہے اور جو اس کے راستے میں جو کھڑا ہوگا وہ مردے ہو ہوگا. کیا بات ہے. یعنی آپ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ وہ کرپشن چھپانے کے لیے اتنے بڑے زمین آسمان کے کلابے ملا رہے ہیں, چوری اور سینہ زوری, لیکن یہ کہ اتنے دلاور نہیں ہے جتنا وہ خود کو ظاہر کرتے ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ میں ہمیں اجازت دیں کرپشن کی اور تھوڑی بہت ملک میں بھی. بس یہ ان کا سمپل میسج ہے. نواز شریف صاحب بھی یہی چاہتے تھے کہ بھائی یہ سرکاری خزانہ ہے, 2000 ارب روپے ہیں تو کوئی 300 ارب روپے اگر میں اس میں سے بنا لوں تو اب اس پہ آپ کو کیا اعتراض ہے. وہ کچھ میرے حواری وغیرہ. تو 18ویں ترمیم کوئی مسئلہ نہیں ہے جس پر وہ بات کر رہے ہیں. 18ویں ترمیم کو بے شک اس کو برقرار رکھیں, بے شک تبدیلیاں کر دیں. ایک کھلی پبلک ڈبیٹ ہونی چاہیے. اگر اس میں کچھ ترمیم کی ضرورت ہے ترمیم کر لی جائے. وہ 18ویں ترمیم نہیں واپس ہو سکتی, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ایک دفعہ اختیارات آپ نیچے منتقل کر دیں پھر وہ اوپر مرکز میں نہیں آ سکتے. کہیں دنیا میں کبھی تاریخ انسانی میں ایسا ہوا ہی نہیں ہے, الا یہ کہ کوئی بڑا انقلاب آ جائے وہ ہو جائے. یہ 18ویں ترمیم کا مسئلہ جب ان کے خلاف مقدمات نہیں بنے تو اس سے پہلے کبھی 18ویں ترمیم کی بات ہوئی تھی. یہ پوائنٹ ہے, یہ پوائنٹ ہے. 18ویں ترمیم کا مسئلہ نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف اس کی 18ویں ترمیم کا تو ایک اور سلوشن بھی ہے کہ صوبوں کی آپ کیپیسٹی بڑھانے کی کوشش کریں. 2 4 5 سال 6 سال 7 سال ان کی کیپیسٹی بڑھ جائے گی. یہ تو وہ رضا ربانی جو جیسے لوگ تھے نا جو خلا میں رہتے ہیں, جنہیں عرضی حقائق سے کوئی غرض نہیں. بھائی بچے بڑے ہوتے جاتے ہیں, ہم سب کے بچے بڑے ہو رہے ہیں, بڑے ہو گئے ہیں. یعنی کوئی
4 साल का बच्चा था, फिर वो 12 साल का था, फिर 20 साल का था, फिर 30 साल का था, 38 साल बरखुरदार हो गए हैं। तो इख्तियारात उनको मुंतकिल करते रहते हैं ना, जैसे जैसे उनकी कैपेसिटी। ये एक मैं हमेशा कहता हूँ जो जेन्युइन तब्दीली होती है वो ग्रेजुअल होती है और प्रोसेस से होती है, सडन नहीं होती। एक रात हम सो के उठे तो सूबे बाख्तियार थे और मरकज बात चीज़ों में बेख्तियार था। सूबों के इख्तियारात देने चाहिए, बल्दियात को देने चाहिए, बल्दियात से नीचे शहर में होने चाहिए, शहर से नीचे यूनियन काउंसिल में होने चाहिए, लेकिन एक तरीके से। सलमान साहब देखें आयशा, मुझे याद आ रहा है कि हम स्टूडेंट पॉलिटिक्स में कोई हमारे कुछ दोस्तों के जब दाखिले रह जाते थे ना, तो हम एक बड़ा इशू क्रिएट करते थे और उसके बाद वो प्रिंसिपल को पता होता था कि ये इश्यूज क्यों क्रिएट किए जा रहे हैं। अच्छा, फिर वो हमें बुला के कहते थे कि 5 नहीं, 18वीं तरमीम मैं इसलिए कह रहा हूँ वो 5-6 दाखिले होते थे, उसमें से 3 हो जाते थे। ये जरदारी साहब जो इशू लेके आ रहे हैं, अभी हारून साहब ने भी जिक्र कर दिया, थोड़ा सा मैं बताता हूँ कि ये जो इलेक्शन हुए हैं, कायदे ऐवान का इलेक्शन हुआ है, प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ है, उस पर के बाद ये सारे में तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े थे। उस वक्त तो 18th अमेंडमेंट का मसला नहीं था, और 18th अमेंडमेंट ऐसे नहीं ख़त्म होनी, वो 2 ताई अक्सरियत से बनी हुई है, 2 ताई अक्सरियत से ही ख़त्म हो सकती है। पार्लियामेंट मौजूद है, लेकिन क्या खूबसूरती से वो अपने इश्यूज़ पे इनको मुसल्लत करने की कोशिश कर रहे हैं। और देखें एक गैर मामूली अंदाज के अंदर वो सदारती सिस्टम की बात भी हो रही है। देखें वो बात क्यों कर हो रही है, पाकिस्तान जो है वफाकी पार्लिमानी निज़ाम पे तमाम पोलिटिकल पार्टीज़ का, बमै तहरीक इंसाफ का, मुस्लिम लीग, सबका इत्तफाक राय है। लिहाजा जरदारी साहब का इशू कुछ और है और वो बनाने की कुछ और कोशिश कर रही हैं, लेकिन जिनसे मुतल्लिक़ है वो समझ रहे हैं। इन तीनों के साथ ही खबर आज आप खड़े होंगे, उम्मीद तो यही है। आयशा, देखें कि इस वक्त तहरीक इंसाफ की जो टोटल मेजॉरिटी जो है नेशनल असम्बली के अंदर वो 175-76 है, भाई 2/3 मेजॉरिटी 326 बंदे चाहिए। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि ये जब टेलीविजन पे आके बात करते हैं या मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर वहाँ पे कोई सवाल नहीं इनसे पूछता कि कोई बंदा इनसे पूछे कि भाई कैसे हो सकती है। और बाकी पार्लियामान पूरी तरह बाख्तियार है कि अगर कल को ये तमाम तरामीम ख़त्म करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कल को अगर पार्लियामान 2/3 मेजॉरिटी के साथ इस मुल्क के अंदर सदारती निज़ाम लाना चाहें, कोई भी चीज़ करना चाहें, हो सकती है, कोई नामुमकिन चीज़ नहीं है। अगेन मसला वहीं का वहीं है कि भाई आप पकड़े गए हैं, आपको चीज़ें नज़र नहीं आ रही कि जाना किस तरफ है। शवाहिद खान साहब भी अब इस चीज़ से नीचे नहीं आ रहे, वो कह रहे हैं कि मैंने पकड़ना मैं मामला असल में वही है जिसको छुपाने के लिए वो पुश करते रहेंगे। जी मैं गुजारिश करूं, सिंध के 2 बड़े मसले हैं जिससे सिंध की तबाही हो रही है। एक समुंदर का पानी ऊपर आ रहा है जिससे उसकी कोस्ट लाइन तबाह हो रही है। ये जो पानी होता है समुंदर का वो अंदर आके ज़मीनें तबाह हो रही हैं, मैंग्रोव के फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, उसकी वजह से नुकसानात हो रहे हैं। कराची में ज़मीन की मुंतकिली वसी पैमाने पे हुई है, थाउजेंड्स ऑफ एकर्स पे हुई है, उससे कराची का नक्शा जो है बदल गया है। उसमें हमारे मेहरबान हैं जिनका नाम हमें याद नहीं रहता, वो बीच में हैं, वो सब कुछ। इन 2 मसाइल के बारे में तो जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी ने कभी जिक्र ही नहीं किया, वो उनके एजेंडे में है ही कोई नहीं। तो क्या बातें सिंध एक आपने भी चूंकि जिक्र किया था, मजीद निज़ामी साहब ने वो जो जरदारी साहब को मर्द हुर कहा था, तो किसी की वजाहत आई है कि उन्होंने उन्हें जेल काटने पर मर्द हुर कहा था, जेब काटने पर नहीं। ठीक है नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए लाने के बाद Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.